वहाँ पर धरना देंगे, क्या क्या लाइमल आप लोगों का? अली अहमद कुर साहब शारा दस्तूर जाके धरना दे, धरना देंगे, तो ये आप सुन सकते हैं अली अहमद कुर को। ये जारी रहेगी, ये मूवमेंट शुरू हो गई और ये जारी रहेगी, उस वक्त जारी रहेगी जब तक ये 26वीं अमेंडमेंट वापस न ले। ये अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज फरवरी 2025 की 10 तारीख है, पीर का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 3 बज चुके हैं। और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर शाहराह दस्तूर और श्रीनगर हाईवे से आ रही है, जहां पर बहादुर, निडर, बेबाक और गैरतमंद वकला ने धरना देने का ऐलान कर दिया है। गो के दो बड़ी एक्सट्रीम्स खड़ी हैं। एक तरफ वकला तंजीमें हैं, बार्स हैं, जिन्होंने यकसर 26वीं आईनी तरमीम और जुडिशल कमीशन के हक में रहने का फैसला दिया है, जबकि दूसरी जानिब आज़ाद यानी इंडिपेंडेंट वकला हैं, जो अपनी आज़ादी के लिए, अदलिया की बहाली के लिए खड़े हुए और डटे हुए नजर आते हैं। अली अहमद कुर्द साहब इन्हें लीड कर रहे हैं और थोड़ी देर पहले उन्होंने जो बयान दिया, शुरू में उसका आपने वीडियो ग्लिम्स मुलाजा कर लिया। उन्होंने कहा है कि वो सुप्रीम कोर्ट के सामने पहुंचेंगे, डी चौक पर पहुंचेंगे, वहां पर जाकर बैठ जाएंगे और वहां से हिलना नहीं है। सुबह वाले व्लॉग में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था कि कुछ बड़ा होने लगा है और लगता है ऐसा बड़ा होने लगा है कि शायद इसकी तवक्को कोई ना कर पा रहा हो। फिर सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे जो आज़ाद और इंडिपेंडेंट वकला हैं उनके लिए बंद कर दिए गए। डीआईजी सिक्योरिटी डायरेक्ट एंट्री मार रहे थे। जो हुकूमती जोमा और वकला थे अंदर जाना चाह रहे थे, उनको जाने की पूरी पूरी इजाज़त थी। इन दोनों चीज़ों में फ़र्क वहाँ पर मौजूद रिपोर्टर्स ने विटनेस कर लिया है। आज इंसानी हुकूक की जो कमेटी है नेशनल असम्बली की, उसका भी इजलास हुआ और उसमें साहिबजादा हामिद रजा साहब ने तमाम चीज़ों के पर्चे उड़ा कर रख दिए। फिर हामिद खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट करते हैं, इमरान खान साहब के वकील हैं, काजी फायज इज़्ज़त साहब के दोस्त समझे जाते थे। आज उन्होंने जो लफ्ज़ चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी से मुताल्लिक इस्तेमाल किया है, वो कितना जस्टिफाइड है, उसकी तफसीलात क्या है वो भी शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा, एक घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा दीजिएगा। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बहुत एहतराम और आसानी के साथ हो सकता है। इसे कहते हैं देर आयद दुरुस्त आयद। गुज़िश्ता 2.5 साल से अवाम पाकिस्तान जो फस्तायत का शिकार हैं, जबर का शिकार हैं, जुल्म का शिकार हैं, अदम अदल का शिकार हैं, अदम कानून और इंसाफ का शिकार हैं, उनके लिए आज वकला बिल आखिर खड़े हो गए। गो उतनी बड़ी तादाद नहीं है जितनी एक्सपेक्ट की जा रही थी, क्योंकि बार्स और वकला के दरमियान एक वाज़ेह खलीज दिखाई दे रही है। आज मैंने बार्स का जो एलामिया था सुबह वाले व्लॉग में, मैंने आपको पढ़कर बता दिया कि वो ऐसा लगता है कि प्लॉटों के सामने सरेंडर कर चुकी हैं, जबकि जो वकला हैं उन्होंने पहले श्रीनगर हाईवे बंद किया, फिर श्रीना चौक को ब्लॉक किया, डी चौक पर पहुंचे और अभी थोड़ी देर पहले जो लेटेस्ट आ रही थी, जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं वीडियो अली अहमद कुर्द साहब की, उसके जरिए उन्होंने धरना देने का ऐलान कर दिया। एहतजाज के लिए आने वाले वकला डी चौक पहुंच गए हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वकला का भी डी चौक जाने का ऐलान, यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए बराह रास्त जो लोग अपनी सर्विसेज देते हैं बतौर वकील, उन्होंने डी चौक बैठने का ऐलान किया है। वकला डी चौक पहुंचकर वहां बैठने यानी धरना देने का प्लान कर रहे हैं। और वकला एक्शन कमेटी जिनने जब एहतजाज किया है तो रेड जोन में दाखिले की उन्हें इजाज़त नहीं मिली है और श्रीनगर हाईवे पर एहतजाज करके उन्हें शाहराह ब्लॉक कर दी। श्रीना होटल के आसपास की जो शाहराह है उसको भी ब्लॉक कर दिया गया। अच्छा, अब जो सुप्रीम कोर्ट की सूरत है, वो वकला जाना कहाँ चाह रहे हैं? जो अब तक की लेटेस्ट है उसके मुताबिक वकला सुप्रीम कोर्ट के सामने जाना चाह रहे हैं। अब एक शख्स था, उसका नाम जस्टिस काजी फायज इज़्ज़त था। जाते जाते वो एक मोनूमेंट बनाया गया, उसके ऊपर लिखा इजहार की आज़ादी, ठीक है, तजारत की आज़ादी, कानून की आज़ादी, अदल की आज़ादी, ख्वातीन के हुकूक की आज़ादी। वो तो उसकी तदफीन करके चले गए। ताफुन ज़दा लाश के अंदर होना यह है कि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का आज जो इजलास बुलाया गया है, अगर सीनियरिटी का मामला तय नहीं हो पा रहा था, 2 सीनियर मोस्ट जजेस जो सुप्रीम कोर्ट के हैं वो ऑलरेडी कह चुके हैं कि इसको भी मौखर कर दे, तो फिर बुलाने की मेरा ख्याल है ज़रूरत नहीं थी। तो मुकम्मल सहूलतकारी तो की जा रही है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे किसके लिए खुले रहे और किसके लिए बंद रहे, ये मैं ज़रूर शेयर करना चाहूँगा। पुलिस ने सुप्रीम कोर्ट में वकला के लिए मुख्तस दाखिली दरवाज़ा बंद कर दिया और कहा कि हमें ऑर्डर है कि एहतजाजी वकला को अंदर जाने नहीं देना। मगर वहीं जब पीपी रहनुमा फारूक एच नाइक पहुंचे तो पुलिस ने ताला खोलकर खुसूसी तौर पर आने की इजाज़त दे दी और सुप्रीम कोर्ट कवर करने वाले सहाफ़ियों ने इस बात का दावा किया।
اب آپ اندازہ کیجئے نا یہاں پر آ کر ڈفرنس پتہ چلتا ہے کہ یہ ڈفرنس اتنا بڑا کیوں ہے. اور سپریم کورٹ کی عمارت میں داخلے کے دروازے پر بھی پولیس تعینات کر دی گئی ہے. ڈی آئی جی سیکیورٹی علی رضا سپریم کورٹ عمارت کے اندر چلے گئے. اب سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا جو اجلاس ہے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا جو اجلاس ہے وہ شروع ہو چکا ہے, اس وقت جاری ہے. چیف جسٹس کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اجلاس جاری ہے. اجلاس میں سپریم کورٹ میں 8 ججز کی تقرری کے لیے 25 ججوں کے ناموں پر غور کیا جا رہا ہے اور تمام ہائی کورٹس کے 5 سینئر ترین ججز کے ناموں پر بھی غور کیا جا رہا ہے. آج کے اس اہم ترین دن کے موقع پر حامد خان نے میڈیا سے بات چیت کی ہے. حامد خان صاحب عمران خان صاحب کے وکیل بھی ہیں, پاکستان تحریک انصاف کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, معروف سپریم کورٹ کے لائر ہیں, قاضی فائز صاحب کے دوست تصور کیے جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں بے شرم چیف جسٹس نے اپنے 2 سینئر ججز کے کہنے پر بھی اجلاس ملتوی نہیں کیا. اب ان کے پوائنٹرز کچھ اور مزید آئے ہیں, وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. کوٹ ان کوٹ یہ جو حامد خان صاحب کے جملے آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں, وہ کہتے ہیں ایک شیطان نما جج قاضی فائز عیسیٰ تھا. حامد خان کہتے ہیں بے شرم چیف جسٹس یحییٰ آفریدی ہے. 3 کمپرومائز ججز جسٹس جمال مندوخیل, جسٹس امین الدین خان, جسٹس یحییٰ آفریدی ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کو ڈوگر کورٹ نہیں بننے دیا جائے گا, ڈوگرا راج منظور نہیں کریں گے. خط لکھنے والے باضمیر اور بہادر ججز کو سلام پیش کرتے ہیں. اب یہ جو دھما چوکڑی ہے نئے شفٹ کے اندر بڑھ رہی ہے. میں نے کہا تھا نا کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ جو سارا انٹرنیشنل پریشر نیشنل پریشر ہے یہ ڈیولپ ہو کر اس طرح سے ابھر رہا ہے کہ اس کو روکنا اب اتنا آسان نہیں ہوگا. حکومت اگر ان کو ڈنڈے مارتی ہے, لاٹھی چارج کرتی ہے تو انٹرنیشنلائز ہوں گی چیزیں. آلریڈی پاکستان کے اندر IMF کا ایک وفد موجود ہے جو ریویو کے لیے بیٹھا ہوا ہے متضاد اطلاعات کے مطابق. ایک آپ کے فائنینشیل ریویو کے لیے اور ایک آپ کے انسانی حقوق ہیومن رائٹس کے معاملات کے جو ادارے ہیں ان کے ریویو کے لیے. اب دونوں یہ مختلف رپورٹرز مختلف رپورٹ کر رہے ہیں, کچھ تو اس کو ڈینائی بھی کر رہے ہیں. خیر اینی ہاؤ, تو وہ ادھر بیٹھا ہے اور آپ کے ہاں اگر وکیلوں کے ساتھ لاٹھی چارج والا معاملہ جو کہ پیش آیا بھی ہے اس سے مزید سویئر سچویشن اختیار کرتا ہے, کنڈیشن اختیار کرتا ہے, تو حالات مزید تنگ ہو جائیں گے. آج قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے انسانی حقوق کا ہنگامہ خیز اجلاس ہوا. اس اجلاس میں صاحب زادہ حامد رضا صاحب نے کیا بولا وہ میں شیئر کرتا ہوں. صاحب زادہ حامد رضا نے چیئرمین کے نوٹس میں لائے بغیر 26 نومبر کے اوپر انکوائری رپورٹ کو ایجنڈا آئٹم سے نکالنے, اڈیالہ جیل کا وزٹ, اڈیالہ جیل میں اپوزیشن لیڈر سینٹ شبلی فراز, اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی عمر ایوب, سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر, صاحب زادہ حامد رضا کی گرفتاری اور بلاسفیمی کے معاملے کو ایجنڈا سے نکالنے اور ہیومن رائٹس کی خلاف ورزیوں کو چیئرمین کے نوٹس میں لائے بغیر ایجنڈا آئٹم سے نکالنے پر شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے اسٹینڈنگ کمیٹی کا اجلاس بطور احتجاج آج مؤخر کر دیا, ملتوی کر دیا. صاحب زادہ حامد رضا کا کہنا ہے کہ چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی ایجنڈا سیٹ کرنے کا اختیار رکھتا ہے. گزشتہ میٹنگ میں یہ تمام چیزیں ایجنڈا آئٹم کا حصہ بنا کر آئی جی اسلام آباد, آئی جی جیل خانہ جات, ہوم سیکرٹری پنجاب سمیت تمام لوگوں کو نوٹس کا کہا گیا, مگر 24 گھنٹے میں ان تمام چیزوں کو ایجنڈا آئٹم سے نکال دیا گیا, جس پر صاحبزادہ حامد رضا نے بطور احتجاج اجلاس ختم کر دیا اور کہا کہ جب تک یہ تمام چیزیں ایجنڈا آئٹم کا حصہ نہیں ہوں گی یہ اجلاس آگے نہیں بڑھ چکے گا اور اس وقت تک اس کمیٹی کا اجلاس آگے نہیں بڑھنے دیا جائے گا. کمیٹی کے اجلاس کے دوران وفاقی وزیر اعظم نذیر تارڑ پیش ہوئے اور ان کی طرف سے بار بار چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی برائے ہیومن رائٹس صاحبزادہ حامد رضا سے درخواست کی گئی کہ میں اس معاملے کو ایڈریس کرنے کے لیے متعلقہ حکام سے بات کروں گا, لیکن آج دیگر اہم چیزیں ایجنڈا پر ہیں تو آپ اجلاس کو بطور احتجاج ختم نہ کریں. مگر صاحبزادہ حامد رضا نے صاف انکار کر دیا. اجلاس کے دوران شدید تلخ جرم کا تبادلہ بھی ہوا اور صاحبزادہ حامد رضا کا کہنا تھا کہ میں عمران خان کے اعتماد کے ساتھ اس کمیٹی کا چیئرمین بنا تھا, میں کسی اور کی ڈکٹیشن قبول نہیں کروں گا اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر کوئی سمجھوتا نہیں کروں گا. 26 نومبر کی رپورٹ بھی دینی پڑے گی, جیلوں کا وزٹ بھی دینا پڑے گا. یہ انتہائی اہم ڈیولپمنٹ تھی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. ساتھ ساتھ ایٹ لیسٹ اتنا ہو گیا ہے اب کہ وکلا نے تھوڑا سا جگر گردہ اپنا دکھانا شروع کر دیا ہے. عوام نے تو دکھائی دیا تھا 26 نومبر کو, وکلا سے زیادہ توقع لگائی جا رہی تھی, گو کہ ان کی بارز جو ہے وہ سرنڈر کر چکی ہیں, بینیفٹس کے آگے, پارکس کے آگے, پلاٹس کے آگے, وہ سب کو پتہ ہے. لیکن اس سچویشن کے اندر جو سب سے زیادہ بہتر کردار ادا کر رہے ہیں وہ انڈیپینڈنٹ لائرز ہیں اور علی احمد کرد صاحب کو تھوڑا سا اس کے اوپر اپریشیٹ کرنے کی ضرورت ہے, گو کہ ٹائم بہت گزر گیا, ان کو پہلے کر لینا چاہیے تھا. اچھا جی, ایک صحافی تھے زعیم قادری اور زعیم لغاری نے پنجاب کے اندر جو بائک لین ہے اس کے اندر مبینہ کرپشن کے اوپر پردہ اٹھانے کی کوشش کی تھی. اس بیچارے کو ابھی تک جو ہے بازیاب نہیں کرایا جا سکا. اس کے لیے احتجاج کے حوالے سے آج 3 بجے, جس وقت آپ یہ ولاگ دیکھ رہے ہوں گے اس وقت احتجاج شروع ہو چکا ہوگا, لاہور پریس کلب کے باہر
احتجاج کال دی گئی ہے۔ مریم نواز کی پنجاب حکومت پر تنقید کرنے والے صحافی زعیم لغاری کا جرم بن گیا ہے اور زعیم لغاری کو اٹھائے 7 دن گزر گئے، نہ گھر پہنچے نہ عدالت میں پیش کیا گیا۔ سول سوسائٹی، وکلا، صحافی برادری، ڈیجیٹل میڈیا سے وابستہ افراد کا زعیم لغاری کی بازیابی کے لیے آج پریس کلب کے باہر 3 بجے بھرپور احتجاج کا اعلان۔ اچھا، سلمان اکرم راجہ صاحب جو فسطائیت اس وقت جاری ہے اس کے اوپر کامنٹ کرتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں وکلا کی کانفرنس روکنے کے لیے آج پھر ریاست اسلام آباد پر حملہ آور ہے۔ سپریم کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب جانے والے تمام راستے بند ہیں۔ یہ اجتماع اور آواز بلند کرنے کے بنیادی حق کی نفی ہے۔ عدلیہ خود محاصرے میں ہے۔ کیا عدلیہ نوٹس لے گی؟ کیا معاشرہ سہما تماشائی بنا رہے گا؟ بہت امپورٹنٹ کامنٹ ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت تھی لیکن کوئی سمجھ ہی نہیں پا رہا ہے۔ اچھا، پہلے وکلا نے نادرا چوک کراس کیا، پھر ڈی چوک کے قریب پہنچے، ریڈ زون داخلے کی کوشش، پولیس نے دھکے دینے کی کوشش کی، بڑا لمبا یہ واویلا مچا رہا، اور اب اس کے اندر سے کیا نکلتا ہے تو یہ ڈیولپنگ سٹوری ہے۔ جیسے جیسے مجھے لگتا ہے ایسا ہے کہ یہ بیٹھ جائیں گے یا پھر ان کی پکڑ دھکڑ ہوگی۔ فواد چودھری صاحب کہتے ہیں بڑا امپورٹنٹ ہے کہ میں پاکستان میں 3 بڑے میڈیا گروپس مکمل بیٹھ گئے ہیں اور کئی سو میڈیا ورکرز کے بے روزگار ہونے کا خدشہ ہے۔ وکلا اس وقت دوسرا بڑا طبقہ ہے جو شدید معاشی مسائل کا شکار ہے۔ جج اور میڈیا مالکان کو بے پناہ مراد دے کر ان دونوں اہم طبقات کا معاشی قتل کیا گیا، ان کی ذبح بندی کی گئی ہے۔ ویری ایپٹ۔ میں اتنا کہنا چاہوں گا جس نے یہ کیا ہے وہ کیسے کر لیتے ہو یار۔ ولاگ سے اتنا ہوں، اس حوالے سے جو اپڈیٹس آتی رہیں گی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔